بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل آسیہ فیشن ولاگ. کیسے ہیں آپ سب؟ انشاءاللہ ٹھیک ہوں گے، خوش ہوں گے. فرینڈز، آج میں آپ کے لے کے آئی ہوں بہت ہی خوبصورت فنگرز بیک ہینڈ مہندی کے ڈیزائنز. آئی ہوپ آپ کو آج کے میرے ڈیزائنز اچھے لگیں گے. بہت ہی خوبصورت ڈیزائنز ہیں، اسپیشلی گرلس کے لیے جن کو مہندی لگانے کا بہت شوق ہے، ان کے لیے، تاکہ ان کو کسی ایونٹ کا انتظار نہ کرنا پڑے مہندی لگانے کے لیے. سو بہت ہی سمپل اور بہت ہی اسٹائلش جو آج کے میرے آئیڈیاز ہیں، ڈیزائنس ہیں، وہ میں لے کے آئی ہوں آپ کے لیے. سو آپ یہ کیجول بھی لگا سکتی ہیں، اور اگر آپ لگا سکتی ہیں تو اس میں سے ابھی کوئی ڈیزائن سلیکٹ کریں اور لگائیں، اور پھر آپ دیکھیں گے کہ کتنے آپ کے ہاتھ خوبصورت لگیں گے. اگر ویڈیو اچھی لگے، میرے جو آئیڈیاز ہیں وہ اچھے لگے، تو ضرور لائک کیجیے گا اور شیئر بھی ضرور کیجیے گا سب کے ساتھ، جتنی بھی آپ کی فرینڈز ہیں، کلیگ ہیں، ریلیٹیو ہیں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ دیکھیں اور زیادہ سے زیادہ میرے چینل کو سبسکرائبر مل سکے. یہ آپ کی میرے لیے سپورٹ ہوگی، آپ کی دعائیں ہوگی، جو کہ آئی ہوپ آپ ایسا ضرور کریں گے انشاءاللہ. ساتھ آپ سے ریکویسٹ کروں گی، اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں اور آل نوٹیفیکیشن کو بھی ضرور ہٹ کیجیے گا، تاکہ میری آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکیں اور آپ سب سے پہلے میری ویڈیوز دیکھ سکیں، میرے جو ڈفرینٹ اور اسٹائلش سے آئیڈیاز لے کے آتی ہوں، لیٹسٹ فیشن کے آئیڈیاز لے کے آتی ہوں، اس سے آپ فائدہ اٹھا سکیں. ساتھ میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی کہ آپ مجھے کامنٹ ضرور کیا کیجیے. آپ مجھے، چاہے آپ کو میرے آئیڈیاز اچھے لگیں یا نہ لگیں، تاکہ میں اپنی ویڈیوز کو بہتر سے بہتر بنا سکتی ہوں. ساتھ آپ میرے سے شیئر کر سکتے ہیں کچھ بھی، ڈریسز میں، مہندی کے ڈیزائنز میں، یا میک اپ میں، جیولری میں، آپ میرے سے کوئی بھی آپ مجھے آئیڈیا دیں، اس میں میں آپ کے لیے بہت ورائٹی لے کے آؤں گی، تاکہ آپ کو ڈیزائن یا ڈریسز میں ڈیزائن، یا میک اپ میں، میک اپ یا جیولری میں ڈیزائنز، یا مہندی کے ڈیزائن میں آپ کو زیادہ بہترین آئیڈیاز مل سکیں اور آپ اچھا اپنے لیے خوبصورت بنائیں. سو فرینڈز، یہ تھی میری آج کی ویڈیو. آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.